میرے کملی والے کا فرمان ہے جو 27 بار یہ پڑھ لے گا اللہم اغفر لی میرے ساتھ پڑھیں اللہم اغفر لی ولوالدی وللمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات 27 دفعہ پڑھنے کی ترتیب بنا لے گا میرے حضور کا فرمان ہے کملی والے کا اللہ اس کو مستجاب الدعوات لوگوں میں شامل کرے گا ایسے لوگ جو بولیں گے سوچیں گے اور ہو جائے جو مانگے گا اور اگلا اس کا کمال حدیث میں اور ہے کہ اللہ پاک اس کو ایسے لوگوں میں شامل کریں گے جن کے ذریعے سے مخلوق کو رزق دیا جاتا ہے ذرا غور سے ان لفظوں کو سننا میری طرف توجہ کر کے جن کے ذریعے سے مخلوق کو رزق دیا جاتا ہے سوچو جس کے ذریعے سے اللہ رزق بانٹے گا کیا اس کو نہیں ملے گا